अस्सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह करीम का ख़ुसूसी करम है कि आज मेरे पास जो मेहमान बैठे हुए हैं ना, इनका मैं छोटा सा एक मुख्तसर सा तारफ़ करवाता हूँ। अल्लाह जानता आपको भी रश्क आएगा इनकी किस्मत पे। मुझे तो रश्क आ रहा है, इस बेटे, ये मेरे बेटों जैसा है, इसकी किस्मत पे रश्क आ रहा है। अली हसन हाशमी साहब, ये हैं अली हसन हाशमी साहब। रश्क क्यों आ रहा है इसकी किस्मत पे? इसलिए आ रहा है, ये मक्का पाक से माशाल्लाह आए हैं, मेरे ये मेहमान हैं। अल्लाह पाक इनको सलामत रखे, अल्लाह पाक इनको सेहत वाली, तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी दे। अल्लाह पाक इनके रिज़्क़ में, जान में, माल में बरकतें दे और इनकी फैमिली पे करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमाए। खुश किस्मत क्यों है, अब मैं वो बताता हूँ। जो बंदा, जिसको अल्लाह पाक ने एक मरतबा बुलाया होगा ना अपने और अपने प्यारे महबूब के दर के लिए, वो फौरी समझ जाएगा कि क्यों खुश किस्मत कहा जा रहा है इसको। मक्का पाक में एक फैक्ट्री है, मसना, अरबी में उसे मसना कहते हैं, हम उसे फैक्ट्री कहते हैं। काबा कस्वा, कस्वा काबा के नाम से है, जहाँ गुलाफ़े काबा बनता है। वो फैक्ट्री में अल्लाह पाक ने इनको चुन लिया, ये एज ए इंजीनियर उधर अपने काम को सर अंजाम दे रहे हैं। और मैं कहता हूँ अल्लाह जानता है, अल्लाह पाक इनको और इज़्ज़तों से नवाजे, और ज़्यादा दे। मुझे रश्क आता है बार बार। तो ये मेरे प्यारे मेहमान हैं। अब मैंने इनसे रिक्वेस्ट ये करनी है कि मुझे आए हैं तो कोई प्यारा सा वहाँ का वाक़या, क्योंकि वहाँ कदम कदम पे वाक़यात हैं और बड़े ही खूबसूरत वाक़यात हैं। तो आज इनसे, क्योंकि मेरा चैनल है जिसका नाम है दादा पोता वाक़यात, उसमें मक्का पाक और मदीना पाक के वाक़यात होते हैं। तो जो भी कोई आता है ना मक्का से या मदीना से, मेरी ख्वाहिश होती है मैं चल के चला जाऊँ और उससे कोई ना कोई प्यारा वाक़या सुनूँ। जी बेटा, आप सुनाएं कोई प्यारा सा वाक़या, कैसे गुजर रहे हैं, कितने सालों से आप उधर हैं, तो कैसा फील कर रहे हैं? माशा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मियाँ इशफाक साहब का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे मदऊ किया। आज बहुत ही बाबरकत दिन, जुम्मतुल मुबारक का दिन था, तो जिस दिन हमारी मुलाकात हुई है यहाँ पे, और बहुत ही शफीक इंसान है, बहुत ही बा इखलाक इंसान है। बहुत ही ज़्यादा मिल के खुशी हुई मुझे आपसे। आपकी मोहब्बत है। अल्लाह ताला आपको भी दिन दुगनी रात चुगनी आमीन आमीन। आपकी इज़्ज़त, सेहत, रिज़्क़ में वुसअत अता फरमाए। आमीन। चूँकि जिस पाक जगह में अल्लाह ताला ने मुझे रखा हुआ है, वहाँ पे दिन रात ऐसे मोजज़ात और अनवार व तजल्लियात होते हैं कि अगर वो यहाँ पे बयान करने लगें तो वक्त के दामन में इतनी वुसअत नहीं है। हाय हाय, सुभान। लेकिन इतने ज़्यादा बेइंतहा बेपनाह अल्लाह ताला की करमात हमारे ऊपर हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ारे अक़दस की बेइंतहा मोजज़ात हैं, लेकिन उनमें से एक सिर्फ जो कि मेरी ज़िंदगी के ऊपर बीता हुआ वाक़या है, वो आज आपके देखने वालों के सामीन के नज़र करना चाहूँगा। स्टार्ट में जब जो सफ़र का आगाज़ हुआ कि मुलाजमत का मौका मिला, अल्लाह ताला के घर की खिदमत करने का मौका मिला, तो जो स्टार्ट में जो एक कंपनी होती है जो कि एम्प्लॉयज़ को बताती है कि आपकी किसी की मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स होते हैं, बिल्कुल सही, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में ड्यूटियाँ होती हैं, जो कि बड़े एहसन तरीके से हर बंदा अपने अपने फ़राइज़ की सर अंजाम दे रहा होता है। बिल्कुल सही। तो इसी तरह मेरी भी जब स्टार्ट में ड्यूटी लगी हरम में, तो हमें बताया गया कि ये आर्जी ड्यूटी है कुछ वक्त के लिए, तो आपको ना बाद में किसी और जगह पे ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, मतलब किसी और शहर में भी ट्रांसफ़र किया जा सकता है। बिल्कुल सही। तो यही जो अब से कुछ दिन महीने बाद बाबरकत महीने का आगाज़ होने वाला है, यही बाबरकत महीने में, रमज़ानुल मुबारक के महीने में हमारी ड्यूटी लगाई गई हरम पाक में। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो हमें यही बताया जाता था कि ये एक रमज़ान के महीने के लिए, क्योंकि पूरी दुनिया से उमड़ कर लोग हरम में आते हैं, उम्रे की सआदत हासिल करते हैं, तो हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि हम ये जो बाबरकत वक्त ऐसा आते हैं, ये अल्लाह के कुर्ब में गुजारें। बेशक बेशक।
تو ہمیں بھی بڑا ایکسائٹمنٹ تھی کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے گھر میں کام کرنے کا موقع مل رہا ہے. الحمدللہ. تو جب روز میں ڈیوٹی کا آغاز کرنے کے لیے جب میں گزرتا تھا، آپ چونکہ ماشاءاللہ کافی دفعہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو سعادت بخشی بے شک کوئی شک نہیں. الحمدللہ. عمرے کی سعادت کافی دفعہ. الحمدللہ الحمدللہ. تو اسی طرح نا باب نمبر 1 عبدالعزیز رمضان میں کھول دیتے ہیں، جو سارا سال دروازے بند رہتے ہیں وہ رمضان میں سارے کھول دیتے ہیں. بالکل اسی طرح. تو میں جب ڈیوٹی کا آغاز کرنے کے لیے آتا تھا تو گیٹ نمبر 1 جو باب عبدالعزیز ہے وہاں سے کعبۃ اللہ بالکل سامنے نظر آتا تھا. بے شک. تو میری روز کی روٹین معمول تھا کہ میں روز پہلے جاتے ساتھ ہی اب اللہ تعالیٰ سے یہ درخواست کرتا تھا کہ اللہ اگر اپنے گھر میں بلا لیا ہے، چن لیا ہے تو پکا چن لے. یہ نہیں کہ عارضی نہیں، سبحان اللہ. مطلب کچھ وقت کے لیے نہیں. بے شک بے شک. تو روز میرا معمول تھا کہ میں روز نا یہ دعا، مطلب ہم نے تو یہ سنا ہوا تھا کہ وہاں تو دل میں بھی اگر کوئی بات سوچ لی جائے تو اللہ تعالیٰ فوری قبول کر لیتا. وہ مالک ہے. تو میں تو عاجزانہ طریقے سے روز دعا کرتا تھا جا کے اللہ کے حضور کہ اللہ پاک اپنے گھر کی برکتوں سے اب بلا لیا ہے تو اب میں نے واپس نہیں جانا. بے شک سبحان اللہ. یہ ہے محبت. جی. تو ایسے وقت گزرتا گیا اور رمضان کا مہینہ ختم ہو گیا. رمضان کا مہینہ ختم ہوا تو جو انہوں نے ٹیمپریری ڈیوٹیز پہ سٹاف رکھا ہوا تھا وہ انہوں نے کہا کہ اب رمضان چونکہ ختم ہو گیا. ہاں جی. تو اب آپ کو دیکھیں گے جہاں جس کی جو جگہ بنے گی وہاں آپ کو دوبارہ ڈیوٹیز پہ لگا دیا جائے گا. ابھی فی الحال آپ نا کمپنی کا جو کیمپ ہے وہاں جا کے بیٹھ جائیں. ٹھیک ہو گیا. ہم چلے گئے، عید کی چھٹیاں گزری، ہم اپنے رومز میں بیٹھ گئے جا کے دوبارہ سے. تو اس کے بعد دوبارہ حج کی چونکہ تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں رمضان کے 1 مہینے بعد ہی حج کی جو کہ تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں. تو ہم حج کمپنی کی طرف سے وہ آرڈرز آئے کہ حج کے لیے مزید سٹاف ریکوائرڈ ہے، تو آپ کے پاس جو ایکسٹرا امپلائیز یا جو کام کرنے والے ہیں نا انہیں دوبارہ انہیں ڈیوٹیز پہ جن پہ رمضان میں لگایا تھا ان کو دوبارہ بھیجیں. بالکل صحیح. ہم لوگ دوبارہ مطلب اپنی انہی ڈیوٹیز پہ چلے گئے. تو اس کے بعد ہوتا ایسے ہے کہ میرے جو ڈپارٹمنٹ کے اندر 20 لڑکے تھے اس میں سے انہوں نے کہا کہ اگر ہم نے رکھے بھی نا تو 1-2 بندوں کو رکھیں گے، باقیوں کو نا جہاں ہم نے کہیں اور نیو پروجیکٹ لیا جہاں بھی ان کے پروجیکٹ ہوں گے ادھر بھیج دیا جائے گا. لیکن بار بار دل میں وہی بات تھی کہ اللہ کے اتنے بڑے سب سے دنیا کے بڑے شہنشاہ سے مانگا ہوا ہے. تو آپ دیکھیں نا کوئی دنیا میں کوئی کسی عہدے منصب پہ کوئی بندہ فائز ہو تو اس کے دروازے پہ آ جائے، وہ اسی لالچ میں دے دیتا کہ یار میرا ایک نام ہوگا کہ میرے دروازے سے کوئی خالی نہیں گیا. بڑی بات ہے. بے شک. تو اس شہنشاہ کے گھر سے مانگا جس کے دروازے پہ کوئی دربان نہیں ہے. دربان ہی کوئی نہیں. آپ ڈائریکٹ مانگ سکتے ہو، دن رات میں کوئی وقت نہیں ہے، کوئی خاص وقت نہیں ہے کہ اسی وقت میں مانگ لیں، کسی بھی وقت آپ اللہ سے اپنی التجا حاجات کی کر سکتے ہیں. بے شک کوئی شک. تو میرا یہ چونکہ یقین پختہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اگر یہاں تک بلا لیا نا تو آگے کے بھی راستے آسان ہوں گے انشاءاللہ. کیوں نہیں. تو اسی دوران پھر میں ایک واحد بندہ 20 لڑکوں میں سے ایک واحد بندہ جو کہ انہوں نے کہا کہ آپ کی کچھ انٹرویوز کے پروسیس بیچ میں چلے، تو جس میں سے میں ایک اکیلا لڑکا سلیکٹ ہو کے جام مزنہ کسوہ الکعبہ جن کا میاں صاحب نے سٹارٹ میں تعارف کروایا جب میرا جہاں پہ غلاف کعبہ بنتا ہے وہاں پہ پھر میری ٹرانسفر ہو گئی. اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے وہ جو میں نے اللہ تعالیٰ سے التجا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ، میں یہ بھی ساتھ کہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ چلو حرم میں سے بھی نکالیں گے، مکہ شہر میں تو رہوں گا نا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو وہ میرا جو تصور تھا جو میں نے دل چاہتا تھا میرا، اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے شہر میں اپنے نبی کے شہر میں پکا رکھ لیا. اب الحمدللہ مجھے وہاں پہ 2.25 سال ہو چکے ہیں ماشاءاللہ. کیونکہ کہانیاں اور بھی ہیں لیکن اتنا ٹائم ذرا ہمارے پاس شارٹ ہے. تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ کہانی ہماری پسند آئی ہوگی. اور لاسٹ میں میسیج یہی ہے کہ جو نوجوان نسل بھی ہے وہ یہ سوچے کہ اللہ تعالیٰ پہ توکل کر کے بس کام کیا کریں. یہ نہ سوچا کریں کہ ہم
یہ ہمارے پاس وسائل ہوں گے یا ہمارے پاس یہ چیز آئے گی تو ہم اگلا قدم اٹھائیں گے. اللہ پہ توکل کر کے توحید بھی ہمیں یہی کہتی ہے کہ خدا پہ پورا توکل ہو. عارضی سہاروں کا یہ جو دنیا کے سہارے ہیں کچھ بھی نہیں ہے, صرف اللہ کی پاک ذات پر توکل کر کے کسی بھی کام کا آغاز کیا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بے انتہا راستے آسانیاں پیدا کرتے ہیں. دیکھیں نا, اس واقعہ سے اللہ جانتا ہے, سمجھ یہ آئی ہے کہ میرے رب پہ توکل کر کے تو کوئی دیکھے, میرے رب سے کوئی مانگ کے تو دیکھے, وہ کتنا کریم ہے, وہ کتنا کرم کرنے والا ہے. میرا رب بھی کریم ہے اور میرے آقا بھی کریم ہے.